अस्सलाम वालेकुम व्यूवर, मैं उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अब आते हैं कहानी की तरफ। सैराब में दो मुसाफिर भूख और प्यास से निडाल, ना पानी ना खाना, लेकिन चंद लम्हों बाद एक ऐसा मुआजिज़ा हुआ जो तारीख़ में हमेशा के लिए अमर हो गया। ये सैकड़ों साल पहले की बात है। ऊँटों पर दो मुसाफिर रातों रात अपने शहर से निकले और एक अनजान सफ़र पर रवाना हुए। उनके शहर वाले उनके दुश्मन बन चुके थे, लेकिन कभी पलट कर वार नहीं किया। वो अपना घर बार छोड़ने पर मजबूर हो रहे थे, क्योंकि इस दफ़ा गांव वालों ने फैसला कर लिया कि इन दोनों में से किसी एक को मार डालेंगे। ये दोनों मुसाफिर कौन थे, उनके पीछे गांव वाले क्यों थे? इन दोनों का तल्लक आला घरानों से था। इनमें से एक सखी बरगुज़ीदा और दूसरा नेक बरगुज़ीदा और ख़ूबसूरत था। जब ये दोनों मुसाफिर घर से चले तो रात का अंधेरा था। अब सूरज निकल आया था। गर्मी की शिद्दत और भूख और प्यास से दोनों बेचैन थे। दोनों उन इलाकों से अनजान थे, इसलिए रास्ता जानने वाला एक शख्स साथ ले लिया ताकि पहाड़ियों और जंगलों में रास्ता ना भूलें। वो एक अनजान पुरखतर सुनसान रास्ता पार कर चुके थे, जिस पर आम दिनों में सफ़र नहीं किया जा सकता था। गर्म दिनों में सैराब में सफ़र करते हुए दोनों में साथ राह ख़त्म हो गया। सूरज चढ़ने लगा, ज़मीन तपने लगी। लू से बचने के लिए परिंदे भी अपने घोंसलों में जा चुके थे, लेकिन ये मुसाफिर बराबर चलते रहे। मिलाती धूप में चारों तरफ नज़रें दौड़ाई। उन्हें चंद खैमे नज़र आए। जब वो उनके पास पहुँचे तो उनमें से एक ने कहा, आओ इन खैमों में चलें, शायद हमें कुछ खाने पीने को मिल जाए। फिर वो एक खैमे की तरफ बढ़े तो शायद एक गरीब घराने पर मुश्तमिल था। कमज़ोर सा खैमा, चंद बकरियां और चंद टूटे बूटे बर्तनों और मशकीज़ों के अलावा कुछ न था। इस झोंपड़ी का मालिक एक जफाकश इंसान था। उसका बेशतर वक़्त बकरियां चराने में गुजरता। वो मुसाफिर आगे बढ़े तो उस खैमे में एक बूढ़ी औरत पुख्ता उम्र की थी, जिसके बारे में मशहूर था वो रास्ते में गुजरने वाले मुसाफिरों की खिदमत किया करती थी और दिली सुकून और राहत हासिल करती थी। आज सूरत हाल कुछ अलहदा थी। मुसाफिर खैमे में दाखिल हुए ही एक मुसाफिर ने कहा, ऐ नेक खातून, हम सफ़र पर हैं। दूध, गोश्त, खजूरों, खैर खाने की कोई भी चीज़ दे दो। हम भूख प्यास से निडाल हैं, हमें दे दो, हम उसकी कीमत अदा करेंगे। उस नेक दिल औरत ने कहा, मुझे खुशी होती अगर मैं आपकी खिदमत करके सुकून हासिल करती, लेकिन मैं मजबूर हूँ, इस वक्त कुछ भी पेश नहीं कर सकती, जबकि मेरे शोहर भी बकरियां चराने गए हुए हैं। उस वक़्त हमारा इलाका कैज़दा है, इसी वजह से मैं खाली हूँ। अगर मेरे पास कुछ होता तो मैं पेश कर देती। मुसाफिरों ने देखा कि कोने में ज़ोर सी बकरी बैठी हुई है। मुसाफिरों ने कहा, ये बकरी दूध नहीं देती। बूढ़ी औरत ने कहा, ये तो हड्डियों का ढांचा है, उसने काफ़ी अरसे से कभी दूध नहीं दिया, दूध देने से कासर है। मुसाफिरों ने उस बूढ़ी औरत की बात सुनकर कहा, अगर आप इजाज़त दें तो हम इसका दूध दो लें। मगर औरत ने हैरत से देखा और कहा, बड़ी खुशी से। मगर उसने मुसाफिरों को हकीकत बता दी। वो जानती थी कि मुसाफिर भूख की वजह से बिला वजह ज़िद किए जा रहे हैं। बड़े अरसे से बीमार बकरी ने दूध नहीं दिया, इसने क्या दूध देना है। एक मुसाफिर ने कहा, आप इजाज़त तो दें। औरत ने कहा, ठीक है। फिर एक मुसाफिर बकरी के पास गया, बकरी की कमर पे फेरा और थनों पर हाथ रखा, अल्लाह का नाम लिया। बकरी पुरसकून हो गई, टांगे फैला दी, जंगाली करने लगी। फिर उस नेक मुसाफिर ने दुआ की, ऐ अल्लाह, इस औरत की बकरियों में बरकत अता फरमा, उसके थनों में दूध भर दे। अभी कुछ लम्हे गुजरे ही थे,
بکری کے سوکھے تھن اس سے لبریز ہو گئے۔ مسافر کے ساتھی عورت کو برتن لانے کو کہا۔ شر کی آوازیں سے دودھ کی دھاریں گرنے لگیں۔ یہ منظر دیکھ کر عورت ہکا بکا رہ گئی، اور کبھی وہ اپنی بکری کو دیکھتی اور کبھی اس نیک مسافر کو۔ وہ سوچنے لگی یہ سوکھی بکری کیسے دودھ دینے لگ گئی، اور سوچنے لگی کہ یہ کیا ماجرا ہوا ہے۔ برتن دودھ سے بھر گئے تو مسافر نے بوڑھی عورت سے کہا، پہلے آپ دودھ پی لیں، کیونکہ دودھ پلانے والا آخر میں دودھ پیتا ہے۔ اس عورت نے خوب دودھ پیا، سب نے باری باری دودھ پیا۔ پھر اس نیک مسافر نے دودھ پیا، اس عورت کو دعائیں دی اور پھر برتنوں کو دودھ سے بھر دیا۔ اس بوڑھی عورت سے کہا، دودھ والے برتن سنبھال کے رکھ دو، جب تمہارا شوہر گھر واپس آئے اسے بھی پلا دینا۔ اس کے بعد وہ مختصر سا قافلہ اپنی منزل کی طرف روانہ ہوا۔ قافلہ جانے کے بعد وہ عورت حیرت زدہ تھی۔ وہ اس قافلے کو جاتے ہوئے دیکھ رہی تھی۔ اس نے ایک منظر بکری کی طرف دیکھا۔ بکری کے تھن ابھی بھی دودھ سے بھرے ہوئے تھے۔ تھوڑی دیر بعد اس کا شوہر تھکا ہارا زور بکریوں کے ساتھ گھر واپس آیا۔ ہی اس نے خیمے کے کونے میں دودھ سے بھرا ہوا برتن دیکھا اور اس نے حیرت سے کہا، اے معبود کی ماں، میری بکریوں نے تو دودھ نہیں دیا، ان کو میں لے کر آیا ہوں۔ اب یہ مت کہنا کہ سوکھی ہوئی بکری نے دودھ دیا ہے۔ اس کی بیوی نے خوشی سے کہا، با خدا، آج تو کمال ہی ہو گیا۔ ہمارے خیمے کے سامنے سے خدا کے ایک نیک برگزیدہ بندے کا گزر ہوا۔ اس کے ساتھ ایک مسافر اور ایک راستہ بتانے والا آدمی بھی تھا۔ وہ 7 راہ کی تلاش میں ہمارے خیمے کے اندر آئے اور کچھ کھانے پینے کو مانگا، مگر تم تو جانتے ہو، نہ کھانے کے لیے نہ پینے کے لیے گھر میں کچھ تھا۔ اس نیک مسافر کی نظر ہماری اس لاغر بکری پر پڑی تو اس کے ہاتھ میں پتہ نہیں کیا تھا۔ جب اس نے لاغر بکری پر ہاتھ لگایا تو وہ بے حساب دودھ دینے لگ گئی۔ نہ تو میرا نہ اس بکری کا کمال تھا، یہ تو اس نیک بندے کا کمال تھا جس نے اس بکری پر ہاتھ پھیرا۔ اس عورت نے تمام واقعہ جو پیش آیا لفظ با لفظ معبود کو یہ سارا واقعہ سنا دیا۔ یہ سارا واقعہ سننے کے بعد اس کا تجسس اور بڑھ گیا۔ ذرا ان کا حلیہ تو بتانا، جس نے بکری کا سوکھا دودھ دویا وہ کس شکل و صورت کا آدمی تھا؟ اس کی عورت کہنے لگی، کیا بتاؤں، میں نے آج تک ایسا پاک و صاف چہرہ کبھی نہیں دیکھا۔ میں نے ایک ایسے شخص کو دیکھا جس کا حسن و جمال نمایاں تھا، چہرہ روشن، جسم نہ زیادہ بھاری نہ کمزور، اخلاق پاکیزہ تھے، بڑی بڑی آنکھیں، آنکھوں میں گہری سیاہی، آواز بلند مگر کرخت نہ تھی۔ وہ مسافر جب خاموش ہوتا باوقار لگتا، گفتگو کرتا تو پرکشش جیسے موتیوں کی لڑی نکلتی جا رہی ہو۔ پھر اس کے شوہر نے کہا، کچھ اور بھی بتاؤ۔ وہ دیہاتی عورت کہنے لگی، اس کا قد درمیانہ اور ایسا تھا کہ پاس سے دیکھو تو ایسا خوبصورت چہرہ، نہ دل بھرے۔ اس مسافر کے ساتھی اس کے گرد گھیرا بنائے رکھتے، وہ اس کو بڑے غور سے سنتے اور وہ کوئی حکم دیتے تو وہ فوراً عمل کرتے۔ اس عورت کا خاوند بڑے غور سے اپنی بیوی کی باتیں سنتا رہا، پھر یکا یک چیخ کے کہنے لگا، یہ تو وہی ہے جن کے بارے میں لوگ باتیں کر رہے ہیں، ان کا چرچا دور دور تک ہو رہا ہے۔ اے معبود کی ماں، کیا تم جانتی ہو کہ وہ کون تھے؟ اس کی بیوی نے کہا، نہیں، میں نہیں جانتی۔ اس نے کہا، ان میں سے ایک محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بن عبداللہ تھے، دوسرے حضرت ابو بکر صدیق تھے، تیسرے عبداللہ بن حریقت تھے جو رستہ بتانے والے تھے۔ مکہ والوں نے ان کو بہت ستایا، اب وہ مکہ چھوڑ کر یثرب جا رہے ہیں۔ اگر میں ان سے ملتا تو ان کی رفاقت اختیار کرنے کی درخواست کرتا۔ اگر کبھی موقع ملا تو میں ان کے پاس ضرور جاؤں گا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ تشریف لے جانے کے بعد
یہ دونوں بھی مدینہ شریف یثرب کی طرف پہنچے، رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو کر سعادت ایمانی سے بہرہ مند ہوئے۔ معبد بتاتی ہیں جس بکری کا دودھ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دھویا تھا وہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور تک ہمارے پاس رہی۔ صبح شام اس کا دودھ دیتے اور اپنی ضرورتیں بخوبی پوری کرتے تھے۔ معبد وہ خوش قسمت خاتون ہیں جو اپنی مہمان نوازی کی صفت کی بنا پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے دیدار سے سرفراز ہوئیں اور اعلیٰ مرتبہ پایا، جنہوں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی جامعہ لفظی تصویر پیش کر کے اپنا نام اعلیٰ مرتبے پر پایا۔ یہ وہ خوش قسمت صحابیاں ہیں جنہوں نے سیرت میں مختصر جامعہ لفظی تصویر پیش کر کے سیرت نگاری میں اپنا نام سنہری الفاظ سے رقم کروا لیا۔ یہ واقعہ صرف ایک معجزہ بیان نہیں کرتا کہ اللہ کے نیک بندوں، مہمان نوازی اور ایمان کی طاقت کو بھی ظاہر کرتا ہے۔ میں امید کرتا ہوں آج کا یہ بکری کا معجزہ آپ کو بہت پسند آیا ہوگا۔ مزید اس طرح کے واقعات اور کہانیاں سننے کے لیے میرے چینل پر رہیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔